مالن نے کہا کہ میرا بھانجے کی بواری ہے تو وہاں نوتن کی بولی کہ اس کا جس بھانجے کی بو نہ کھندا دیے مالن نے ہوئی مشکل آ کے بولی رے تنے مروا دی اگے بات وہ بولی تو وہ ڈال کے ہار لیا کر تیرو زنا آج اور ڈال گا تو میں بولی میرا بھانجے کی بواری ہے اس نے بنا سیو اب کوئی بات نہ ترکی بات اب نہیں کرنے والی بانجے کی بو نکھا دیے کیا کروں ہی بھائی پور سنگھ بولا تو میں کیا بتاؤں سمالنے والی رے جنہ نے لتے پیر کے تو ہلا جا تو پور سنگھ جنہ نے لتے پیر کے اور نوٹنگ کے پاس جاتا ہے نوٹنگ کے دروازے آ گئے ایک اندھارا آ کرتا اور جب پور سنگھ بڑھنے لگا تو وہ آن دے کر کیا کام تھا وہ پر کیا کرتا کرے کو نوٹنکی کے محل میں مرد نہ چلا جا اس آن دن ہاتھ پکڑیا تو نے بولا ملنگ کی جگہ تب پھول سنگھ نے پانچ سر پی کاٹ کر انڈے گوج میں گیر دی اور بھیتر چلا گا جب آپس میں بات ہونے لگی تو کسا مزہ
अकल करे ते रूप करण के अकल करे ते आजी पे माता मैं नजरी के से करे बोलन लगी आपस की माता मैं आनंद होने लगे काया मैं हाथ मिले हाथा मैं I'm